बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज बुध 12 अप्रैल है। अब आग उन घरों तक पहुंच रही है जो ख़ुद को बहुत महफूज तसव्वुर करते थे। कुछ बात होगी इस वीडियो में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बड़ी दो डेवलपमेंट्स हुई हैं गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान, और एक ऐलान तो बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से, उनके ऑफिशियल फेसबुक अकाउंट से, उनके जो व्हाट्सएप ग्रुप्स बने हुए हैं वहाँ से किया गया है। वीडियो डिस्ट्रीब्यूट की गई है। गुज़श्ता रोज़ नदीम अफजल चंद साहब ने एक इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया था। पाकिस्तान बैतुल माल का एक पाकिस्तान स्वीट होम है बच्चों के लिए, वहाँ पर एक इफ्तार का एहतमाम था। वहाँ जाने का इत्तफाक हुआ। और ये जो मैं गुफ्तगू आपको और जो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, इसका ताल्लुक जो है वो नदीम अफजल चंद साहब से नहीं है। ये मेरी उनके साथ गुफ्तगू नहीं हुई। वहाँ पर ज़ाहिर है कि दीगर बहुत सारे लोग मौजूद थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की ही बात कर रहा हूँ, लेकिन चंद साहब जो हैं वो मसरूफ़ थे। वो जो गेस्ट आ रहे थे उनको रिसीव कर रहे थे, क्योंकि वो होस्ट थे, उनको ले जाकर उनकी नशिस्तों पर बैठा रहे थे, तो उनके साथ इंटरेक्शन का इतना टाइम तो नहीं मिला। लेकिन वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में जो माजी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNAs रहे हैं, MPs रहे हैं, उनके बड़े लीडरान में जिनका शुमार होता है, बड़े अरसों के बाद कुछ चेहरे नज़र आए, उनके साथ मुलाकातें हुई, कुछ गुफ्तगू जो उनके साथ हुई वो मैं आपके सामने रखूँगा। दो डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं। एक डेवलपमेंट ये हुई है कि सरदार लतीफ़ खोसा साहब, लतीफ़ खोसा आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े स्टॉलवर्ट्स में उनका शुमार होता था मैं कह रहा हूँ, और उनको वो पार्टी की क़यादत से बहुत करीब तसव्वुर होते थे। उन्होंने शायद गिने ना जा सकें जितने मुकदमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लड़े। आसिफ अली जरदारी के मुकदमात लड़े हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के मुकदमात लड़े हैं। वो पीपल्स लॉयर फोरम के सदर थे, और आजकल वो तनकीद कर रहे थे मुस्लिम लीग नवाज़ पर। PDM की हुकूमत जिस तरीके से आइन को पसे पुश्त डालते हुए, आइन को रोंदते हुए इलेक्शंस को इल्तवा का शिकार करना चाहती है। ख़बरें चल रही हैं कि अक्टूबर से भी आगे गेम जाएगी। अक्टूबर के वक्त आएगा तो फिर कोई इस तरह की बात चल रही है, कोई इमरजेंसी लग जाएगी, कोई 2 साल चल जाएंगे। असल बात यह है कि उस दौरान काबू पाना है इमरान खान साहब पर। इमरान खान साहब पर ये कल काबू पा ले तो परसों ये इलेक्शंस में चले जाएंगे। इस किस्म की जब बातें चल रही हों तो खोसा साहब जो हैं उनको बड़ा इन पॉलिसीज़ को तनकीद का निशाना बना रहे थे। वो खुलकर अपनी राय दे रहे थे, वो टॉक शोज़ में जा रहे थे, वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे थे, वो मीडिया टॉक्स कर रहे थे, वो यूट्यूब पर इंटरव्यूज़ दे रहे थे, सोशल मीडिया पर बड़े एक्टिव थे। वहाँ पर लोग जो उनको रब्ता करता था उनसे वो गुफ्तगू कर रहे थे। पीपल्स पार्टी ने, मुस्लिम लीग नून की बेसिकली ये पॉलिसी है, उस पर तनकीद करने की वजह से पीपल्स पार्टी ने अपने पीपल्स लॉयर फोरम के सदर को हटा दिया, और उनकी जगह नैयर बुखारी साहब जो हैं उनको, ये बाराको के साथ ही उनका गांव है, यहाँ से ताल्लुक़ है इस्लामाबाद से ही, उनको जो है वो सदर बना दिया गया। फ़रतुल्लाह बाबर जो हैं उनको भी कायम मकाम सदर बना दिया गया, जो इंसानी हकूक़ के हवाले से उनका एक विंग है, उसका सदर बना दिया गया। साथ ही रात के वक्त जो है वो ये ख़बर आई कि चौधरी एतज़ाज़ अहसन साहब, बैरिस्टर एतज़ाज़ अहसन, अगेन कोई तारुफ़ की ज़रूरत नहीं है, लोगों को पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में इंटीरियर मिनिस्ट्री से लेकर मुख्तलिफ़ अहम ओहदों पर रहे, और जिस वक्त वो MNA नहीं बने तो उनको सेनेट में जो है वो अकोमोडेट किया गया। वो मुकदमात लड़ते रहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो मुख्तलिफ़ सियासी नौइयत के या दीगर जो मुकदमात हैं, करप्शन से लेकर हर किस्म का मुकदमा उन्होंने लड़ा। और जितनी उनकी इज़्ज़त है लॉयर्स कम्युनिटी में, जज साहिबान उनकी इज़्ज़त करते हैं, तो पीपल्स पार्टी के लिए बहुत सारी राहें भी उन्होंने खोली, आसान किया उनके लिए टू सेल थ्रू। जो एतज़ाज़ अहसन साहब है उनका एक वीडियो बयान आया। वो वीडियो बयान बड़ा इंटरेस्टिंग है और उसको तहरीक इंसाफ ने जारी किया है। तहरीक इंसाफ ने उसको फैलाया है, उनके ऑफिशियल फेसबुक पर मौजूद है, उनके ट्विटर हैंडल पर मौजूद है, उनके जो व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं वहाँ पर भेजा जा रहा है तहरीक इंसाफ की तरफ से कि एतज़ाज़ अहसन साहब कह रहे हैं कि आज सुबह 11 बजे वकला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुँचे, पुरअमन रहें, प्लेकार्ड्स उनके हाथ में हों, बैनर्स कतबे उन्होंने उठाए हों, और उनके ऊपर नारे दर्ज हों। जिन नारों का भी कहा जा रहा है वो नारे मेरे सामने ये मौजूद हैं कि नज़रिया ज़रूरत नामंजूर, हम आइन बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, और इस किस्म के जो हैं उन्होंने नारे कहा कि आप उनके ऊपर दर्ज होने चाहिए, खामोश रहकर एहतजाज करना है और रोज़ाना पहुँचना है। तो ये सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो माहौल बनाने की तैयारी हो रही है, और
ایک ایسے وقت میں یہ دو اہم رہنما یہ اپنی راہیں جدا کرتے ہوئے پیپلز پارٹی سے نظر آ رہے ہیں۔ اب اس سارے معاملے پر پیپلز پارٹی کے بہت سے ایسے رہنما جو ماضی میں الیکٹ ہوتے تھے، پیپلز پارٹی کا ٹکٹ جو ہے وہ بکتا تھا، بڑا ہاٹ ہوتا تھا، لوگ چاہتے تھے کہ اس کا ٹکٹ ملے، پنجاب میں بھی ان کی بڑی پریزنس ہوتی تھی۔ میں 2008 کی جب اسمبلی ہے اور 2008 سے پہلے بھی جس وقت پرویز مشرف جو ہے وہ کو کر کے ملک میں حکمران تھے، ان کے مینج کرنے کے باوجود اگرچہ سیٹس کی تعداد جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی کم رہ گئی اور پھر پیٹریوٹ بھی بن گئے، لیکن جو ٹوٹل ووٹ کاؤنٹ ہے آپ آج بھی جا کر دیکھیں تو پاکستان میں پیپلز پارٹی کا سب سے زیادہ تھا، جس جماعت نے کل ملا کر سب سے زیادہ ووٹس لیے تھے۔ یہ مسئلہ آپ کو جو پیپلز پارٹی کے سندھی رہنما ہے نا وہاں پر نہیں آتا۔ اب یہ میں اس کا کانٹیکسٹ تھوڑا سا آپ کو ایکسپلین کر دوں کہ پیپلز پارٹی کے لوگ گزشتہ کچھ عرصے میں بڑے دعوے کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ وہ یہ کہتے تھے کہ دیکھیں یہ لڑائی ہو رہی ہے عمران خان کی اور اسٹیبلشمنٹ کی۔ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی نہیں جیت سکتا، عمران خان کا پتہ صاف، اور فیس کے اوپر موجود ہے مسلم لیگ نواز، تو لوگوں کو لگے گا کہ یہ مسلم لیگ نواز کر رہی ہے، اور پھر ہوگا یہ کہ جو اس دوران مہنگائی ہو رہی ہے، جس قسم کے حالات خراب ہو رہے ہیں، تو اس کا سارا ملبہ بھی مسلم لیگ نواز پر۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جب پتہ صاف ہو جانا ہے، عمران خان نے نااہل ہو جانا ہے، بری پرفارمنس کا ملبہ جانا ہے مسلم لیگ نواز پر، تو ہم ہوں گے الٹیمیٹ چوائس، ریوائیول ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کا۔ لیکن معاملہ کچھ ایسا نہیں ہے، یہ آگ گھوم کر جو ہے وہ بلاول کی جو سیاسی راجدھانی ہے اس کا یہ رخ کر رہی ہے۔ پنجاب کے جو پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں وہ سخت نالاں ہیں، شرمندہ ہیں، پریشان ہیں، اور یہ میں ان سے گفتگو کے بعد بتا رہا ہوں۔ بہت سارے لوگوں سے بات ہوئی، ان سے میں نے پوچھا کہ عمران خان صاحب تو ایک نیا فینومینا ہے پاکستان کی سیاست میں، جو ایک دوسرے کے آرچ رائیولز ہیں، جو ایک دوسرے کے ازلی دشمن ہیں، وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز ہوا کرتے تھے۔ 90s کی سیاست، اس کے بعد کی یوسف رضا گیلانی کے وقت میں کس قسم کی پریس کانفرنسز، ٹاک شوز ہوتے تھے، کس کو نہیں یاد۔ تو یہ کیا ماجرا ہوا، اور یہ بھی تاریخ میں لکھا جائے گا کہ بلاول بھٹو زرداری نے اس فورن منسٹری کے لیے اپنے وقتی جو ہے وہ اقتدار کے لیے مسلم لیگ نواز کو تنقید کا نشانہ بنانے پر اپنے ان دو سینئر لوگوں کو، اعتزاز احسن کے پاس تو اس وقت کوئی بڑا جو ہے وہ پارٹی عہدہ نہیں تھا، لیکن لطیف کھوسہ تو وہ پیپلز لائر فورم کے صدر تھے، ان کو ہٹا دیا۔ اچھا، اس کے جواب میں نا وہ صرف شرمندہ نہیں ہے، وہ غصے میں ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی نسل در نسل یہ سیاسی دشمنیاں نبھائی ہیں اپنے حلقوں میں، یہ مسئلہ سندھ میں رہنے والے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا نہیں ہے، لیکن وہ لوگ جو مسلم لیگ نواز سے لڑتے آئے ہیں اور اس لڑائی کے سبب جن کو انتقام کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے، جن کے اوپر مقدمات ہوتے رہے ہیں، جن کے حلقے میں ان کو سپورٹ کرنے والے خاندان، بڑے بڑے سیاسی گھر جو ان کو ووٹس دیا کرتے تھے، وہ اس بات پر پریشان ہیں کہ ہم تو مسلم لیگ نواز کے، تو جب گھوڑا گھاس نہیں کھائے گا، گھاس سے دوستی کر لے گا تو پھر کیا کھائے گا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو یہ نہیں سمجھ آتی کہ کل کو اگر ہماری سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی اور ہمیں الیکشنز میں جانا ہے، الیکشنز میں ہم تقریر کیا کریں گے۔ ہم مسلم لیگ نواز کے ساتھ ہم پیالہ اور ہم نوالہ نظر آتے ہیں، ہم رکاب نظر آتے ہیں، ہم ان کے ساتھ گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہنسی خوشی جب ہم اس حکومت سے اتریں گے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ بھی ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ مسلم لیگ نواز اپنے ٹکٹس جو ہے اپنے کینڈیڈیٹس کو دے گی، وہ اپنی پارٹی نہیں ختم کرنا چاہتی، تو ہم اتر کر کیا تقریر کریں گے کہ کیوں مسلم لیگ نواز اور پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ برا ہے اور ہمارا منشور بہتر ہے اور ہمیں ووٹ دو، عوام کو کیسے کنونس کریں گے۔ تو وہ جو ایک چانسز تھے نا کہ بے نظیر بھٹو جو ہیں اس کے وقت پیپلز پارٹی، اس کے بارے میں کہتے تھے کہ چاروں ملکوں کی زنجیر، بے نظیر، اور آصف علی زرداری آئے تو وہ انہوں نے جس طریقے سے پارٹی کو چلایا، بے نظیر کے قریبی ساتھیوں کو دور کر دیا پارٹی سے، سینئرز اور انکل سے جان چھڑا لی، اپنے جو قریبی اویس مظفر ٹپی سمیت، رضوان قریشی سمیت دیگر لوگوں کو ساتھ ملا لیا، ناہید خان، صفدر عباسی، اس قسم کے لوگ جو ہیں ان کو سائیڈ کے اوپر کر دیا۔ ان کو سائیڈ لائن پہ کرنے کے بعد اس کا خمیازہ، اور پھر جس قسم کی
انہوں نے پرفارمنس کی اور جو مسلم لیگ نون نے ان کے خلاف چالیں چلیں اس کے سبب پیپلز پارٹی سندھ تک محدود ہو گئی، اور یہ ان کو لگتا تھا کہ بی بی کا بیٹا آئے گا پیپلز پارٹی بچائے گا، بی بی کا بیٹا آئے گا وہ پیپلز پارٹی کو بڑھائے گا۔ تو بی بی کا بیٹا آ گیا، بی بی کے بیٹے نے آنے کے بعد جو پاکستان پیپلز پارٹی جو اتنی مقبول جماعت تھی اس کا اتحاد جس قسم کا کیا ہے پی ڈی ایم کے ساتھ، وہ بیٹھے ہیں حکومت میں اپنی ایک وزارت لے کر، وزارت خارجہ، باہر کے ٹورز تو ہو رہے ہیں، پی آر ایکسرسائز تو ہو رہی ہے، سندھ جو ہے وہ آپ ریٹین بھی کر لیں گے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا سیاسی مستقبل، اس کے اوپر جو گھٹائیں ہیں وہ کالی گھنگھور گھٹائیں جو ہیں وہ چھائی ہوئی ہیں۔ پیپلز پارٹی کس بنیاد کے اوپر، آصف علی زرداری صاحب ہوں، باقی لوگ ہوں، آج سے 5 ایئرز 8 ایئرز 10 ایئرز ڈاؤن دا لائن بلاول بھٹو زرداری کس طریقے سے اپنے اوپر سے یہ داغ دھوئیں گے کہ وہ جس کو کہتے تھے کہ میاں محمد نواز شریف ضیاء الحق کا بیٹا ہے، تو میاں محمد نواز شریف کے چھوٹے بھائی کی کابینہ میں ایک منسٹر تھے آپ نے آئین بنانے والی جماعت جو کریڈٹ لیتی ہے کہ ہم نے آئین بنایا، وہ جماعت کس طریقے سے ایکسپلین کرے گی کہ 90 دن میں الیکشن نہ کروانے کے لیے وہ ٹی وی چینلز پر پریس کانفرنسز میں تقاریر میں کس کس قسم کے دلائل دیا کرتے تھے؟ کل کو جب کوئی اور تالے آزما، جب کوئی اور شخص، جب کوئی اور سسٹم، جب کوئی اور سیٹ اپ بیٹھ کر 5-6 لوگ ایکا کر کے الیکشن کمیشن کو استعمال کر کے ایسا کچھ کام کریں گے، پیپلز پارٹی کس منہ سے آواز اٹھائے گی، کس منہ سے لوگوں کے پاس جائے گی، میڈیا کو کنونس کرے گی، اپنا مقدمہ لڑے گی؟ یہ بڑے سوالیہ نشان کھڑے ہو گئے، اور وہ جو سمجھتے تھے کہ ہم محفوظ ہیں، ہم بینیفیشری ہیں اس سیاسی لڑائی کے، وہ بینیفیشری سندھ کی حد تک ہو سکتے ہیں۔ پنجاب میں صورتحال میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، اور ان میں سے کوئی بھی بات ندیم افضل چند صاحب کے ساتھ نہیں ہوئی، یہ گفتگو وہاں پر موجود دیگر رہنما ہیں ان کے ساتھ ہوئی۔ دیز آر دی ڈیٹیلز، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔